کہ آتا نہ لوٹ کر وہ علی کی جناب، آتا نہ لوٹ کر وہ علی کی جناب میں اتنی سکت کہاں تھی بھلا آفتاب، آتا نہ لوٹ کر وہ علی کی جناب میں اتنی سکت کہاں تھی بھلا آفتاب میں، اور پڑھ لیتے اتنی دیر میں قرآن اترا، آتا نہ لوٹ کر وہ علی کی جناب میں اتنی سکت کہاں تھی بھلا آفتاب میں، پڑھ لیتے اتنی دیر میں قرآن اترا جب تک پہنچتا دوسرا پاؤں رکاب، پڑھ لیتے اتنی دیر میں قرآن اترا جب تک پہنچتا دوسرا پاؤں رکاب میں، اور آئیں گے جب فرشتے لہج میں میری طرف، آئیں گے جب فرشتے لہج میں میری طرف، پوچھیں گے آ کے بولیے کیا ہے حساب میں، آئیں گے جب فرشتے لہج میں میری طرف، پوچھیں گے آ کے بولیے کیا ہے حساب میں، زنجیر کے نشان دکھا کر کہوں گا میں لکھا ہے سب حساب بدن کی کتاب میں، کہ بولیے کیا ہے حساب میں، زنجیر کے نشان دکھا کر کہوں گا لکھا ہے سب حساب بدن کی کتاب میں، اور غالب کے راستے پہ ہے خرم میرا سفر، مشغول حق ہوں بندگی بوتراب۔